سروس کھا گیا پانچ دس سال عمر بدا کر پینشن نہیں تو پھر آدھا میری عمر صحیح ہے بھرتی بھی پہلے ہو گیا دخل آیا میں بھرتی بھی پہلے ہو ریٹائر بھی پہلے ارشد میں نہیں ارشد گزر اندر پہنچا میری گل سن جہاں میری پینشن کے کاغذ بنے نا انہوں نے آخیا جی نقل لیا ارشد میرے ملے فاڈر لے اپنا میرے آدھا کوئی یار سارے کام دسنے کام کون دسنے کام دو نمبر ہے تیری عمر یہ مندا نہیں ساری پینشن اسی آنے ہیں چار پینشن ہونی جی جا جا او تسی تسی ارے پینشن نہ مدد رہے ہو تسی جڑی ہے او بھی بنا گے سادیکار چیک کر لو کٹا ہے نام بھی کر لو کٹا ہے 82 سال عمر بڑی مارو اب بابے ماں کہہ رہا ہے جڑی بنی نہیں یہ جان دے نا بچپن سارے کھیلتے رہے نے نگٹ اے کوئی ایویں جگہ جراونی یار نذیر بھی لوکاں دا کام کر رہا ہے تہاڈے سامنے ہے میٹی نکا ہے تو عمر ہو شنادی کارڈ نال میں 2 سال ہوتے تھی نہیں گوشت چنگا کف کہ ایتھو چکتا ہے چوہدری سلیم نو دے آندا ہے بس اے ڈیوٹی کردا ہے جو چنگا کردا ہے او نسے او نسے نہیں او جیڑی کو گل بات ہونی ہے میرا بھرا او تیرے باپے نو 10 سال دا میرا بدریا جی کام ہے سارا لا لاتا ہے ہاتھ بھی شیری کو بابا میرے بغیر ہڈی بغیر پسلی دی اسی تانوں 200 روپے کلو دے دیندے گل چھوڑ میں تین صحیح حقیقت دسنا پیا بڑے بڑے اڑ جی آئے نی چونپ دینا جنے بیٹھے چونپ سال دکان کافی ٹائم ساڈی مطلب پٹھوڑ جلا اسی ہوئے ہیں اس نے یہ گوشت کرتا ہے بیٹھے شیتل پارٹی کے دور چٹو کے دور میرے سے درخواست ہو گئی میں بغیر لائسنس کی کوشش کر رہا وہ پیشی والا ہستے ہستے میرے گھر آ وہ کسائی سنا میں کہ جی بھائی سنیا کوئی درخواست ہو گئی ہے میں کہا جی بالکل ہو گئی میں کہا جی گل ہے
بزرگ میں منع نہ تھا بندہ مینو لگ گیا انہیں آخیا بندہ تیرے کو موجود ہوئے گا زراعت سیکٹری ہے انہیں جی بلارا پیتا سیا میرے نہ جانے تو پڑھے لکھے چنگے پڑھے لکھے میرے چنگے جلے بیٹھے رحمت سیکٹری ہے انہیں آخیا جی بلاؤ جنے جلے آئے میں آخیا یار گل میری مکتی ہے نہ میں تیرنا تکرار کرنا نہ میں تیرنا پنڈی بنا میں 30 سال کا آسوں گا ٹیسٹ لیا بندہ میرے سامنے کر قرآن و قرآن فیصلہ اسی بار ماری قرآن ٹکیا میں میرے سے لیا کر رکھ میں کہ جڑے بندے تین آخیا قرآن دس رہا کیا آخ ہے میں یہ گوشت کرتا جی اتنا عرصہ ہو گیا وہ نہیں بندے انہیں بلا دے بندے بلا دے